ٹھیک ہے آؤ اللہ دے قرآن تو گل شروع کر لگا دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے توجہ دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے تو اللہ روٹھ جا سلام اللہ روٹ جاتا ہے بہت توجہ انتہائی توجہ آ مجھے دیکھو انتہائی توجہ چاہنا دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے دل میں بغض حسین کا پھر اللہ کرنے سے تو اللہ روٹ جاتا ہے تو اللہ روٹ جاتا جو چاہنا اچھا جس کے باپ کا نام نماز ہے اس کے بن پڑھنے سے جس کے باپ کا نام نماز ہے اس کے بن پڑھنے سے مصلی روٹھ جا ایتھو بندہ مندا ہوئے مولا حسین نو تے خاموش رہ جائے اندھیر گردی ہے اے ہو ہی نہیں سکدی میں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث پیش کر رہا ہوں حدیث سرکار دی فن اعجاز جھنوی دے قلم دے توجہ چاہنا وحدت کا لہجہ غیبت میں آج یہی کہتا ہے در در ڈھونڈنے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میں پڑھ دینا حدیث پڑھا عربی بھی پڑھ دیا من زار الحسین فل کربلا کا من زار اللہ علی عرشہ ترجمہ پیش کر رہے ہیں وحدت کا لہجہ غیبت میں آج یہی کہتا ہے در در ڈھونڈنے سجدے میں خاک نہ ہو شبیر تیرے پاؤں کے جس سجدے میں خاک نہ ہو شبیر تیرے پاؤں کے تو سجدہ روٹھ جا بندیاں میں سمجھ نہیں آتی میرا خون جوش مارتا ہے بندیاں سوڑ پاؤں اس گل کی میں سمجھ نہیں آتی کربلا والے کا فکرا تو کربلا والے بابے کا نام نہ ایڈا وڈا لاوے چودھری جاز واپس جانے تک آتا جائے بچھنی والے میں داد دیتی ہے دوے ہاتھ بلند کر کے نعرہ
جی میں پڑھ دینا انتہائی توجہ چاہنا وحدت کا لہجہ غیبت میں آج یہی کہتا ہے در در ڈھونڈنے والوں اللہ کربل میں رہتا ہے جس سجدے میں خاک نہ ہو شبیر تیرے پاؤں کے جس سجدے میں سجدار اٹھ جاتا ہے بسم اللہ سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام سر چاہو بندے آدھر کعبے جاؤ حج زیادہ تو زیادہ پڑھو بخشش ہوندی ہے ہن جے کول 4.5-5 لاکھ نہ ہوے او کی کرے ہاں حج صاحب استطاعت تے واجب ہے ٹھیک ہے اللہ نے حسین نو اتنا کریم بنائے حسین آدھے پیدل آ جا میں حسین زیادہ آ جا رہا ہوں حسین آدھے بھاوے پیدل آ جا آ ضرور توجہ چاہ نا لوگ آدھے کعبے جاؤ بخشش ہوں دیئے جا جھنوی دا کلم چیلنج کر رہے ہیں خاک پہ جب شبیر نے خیمہ بخشش کا لگوایا ہر نے ایک سجدہ کر کے ہے دنیا کو بدلایا خاک پہ جب شبیر نے خیمہ بخشش کا لگوایا ہر نے ایک سجدہ کر کے ہے دنیا کو بدلایا آج جس حاجی کے دل میں اس خیمے کی عزت نہ ہو سلامت رہو دیکھو اعجاز جھنوی نو کوئی حق نہیں جو میں کسی دے عقیدے نو چھیڑا کیوں میں نو اسلام نے حق نہیں دیتا اور اسلام دا اصلی نام ہی حسین میں کیوں چھیڑا اپنا عقیدہ میں چھوڑ نہیں سکتا کوئی سودے بازی نہیں کوئی سمجھوتا نہیں اعجاز جھنوی چیلنج کر کے مصرع پیش کرے کیڑا بندے جڑے نہ بولے ہو ہی نہیں سکتا توجہ چاہنا سوچتا ہے اعجاز حسین کو کیوں فریاد ہے دیتا جبکہ اس کا گھوڑا بھی ہم کو اولاد ہے دیتا اللہ اکبر ہاتھ بلند کرو علی والے حیدری انتہائی توجہ چاہنا سوچتا ہے اعجاز حسین کو کیوں فریاد ہے دیتا جبکہ اس کا گھوڑا بھی ہم کو اولاد ہے دیتا اس راہوار کے نقش پا کو چھوڑ کے جنت جاؤ اس راہوار کے نقش پا کو چھوڑ کے جنت جاؤ تو رستہ روٹھ جاؤ